السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا محترم ناظرین آج ہم عیسوی سال کے 12ویں مہینے دسمبر سے گزر رہے ہیں اور اس دسمبر کے مہینے کے ختم ہونے کے بعد عیسوی سال کا جو پہلا مہینہ شروع ہونے والا ہے جنوری اور اس طریقے سے 2018 ختم ہو کر کے نئے سال کی آمد قریب ہے 2019 نئے سال کی آمد پر عام طور سے دیکھا جاتا ہے کہ ہیپی نیو ایئر کا اہتمام لوگ کرتے ہیں جسے آپ اردو زبان میں کہہ لیجئے کہ نئے سال کی آمد پر انسان جشن مناتا ہے اور یہ نئے سال کی آمد پر جشن منانا 31 دسمبر منانا اور یہ ہے کہ نئے سال کی آمد پر ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں یا تحفے تحائف کے لینے دینے کا اہتمام کرتے ہیں تو شریعت میں اس کا حکم کیا ہے، آئے یہ چیز جائز ہے یا ناجائز ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ سال نو کی آمد پر کسی بھی قسم کا جشن منانا، تحفے تحائف کا لین دین کرنا اور اس طریقے سے مبارکباد پیش کرنا، ہیپی نیو ایئر منانا، یہ ناجائز ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دین کو اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر 14 صدی پہلے مکمل فرما دیا۔ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 2، اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج ہم نے تمہارے لیے دین کو مکمل کر دیا، اپنی نعمتوں کو بھی پورا فرما دیا اور تمہارے لیے جس دین کو میں نے پسند کیا ہے، چنا ہے، وہ دین اسلام ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے جب دین مکمل ہو گیا تو دین کے مکمل ہونے کے بعد اگر اس کے اندر کسی قسم کی زیادتی کی جا رہی ہے تو اس کا نام بدعت ہے اور یہ چیز درست نہیں ہے۔ اور اگر دیکھا جائے تو مسلمانوں کے لیے جو تیوہار ہے وہ 2 تیوہار، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، ورنہ اس کے علاوہ چاہے وہ یہ ہے کہ کرسمس ہو، چاہے نئے سال کی آمد پر جشن منانا ہو، یہ تمام چیزیں دین کے اندر بدعت کی قبیل سے ہیں جس سے انسان کو بچنا چاہیے، چونکہ یہ غیروں کی دین ہے۔ غیر جو ہیں وہ ہیپی نیو ایئر مناتے ہیں اور ہیپی نیو ایئر کی بدتمیزیاں جو ہیں، آپ دیکھیے کہ انسان اس سال نو کی آمد پر انسان جہاں یہ ہے کہ ایک دوسرے کو مبارکباد دیتا ہے، ایک دوسرے کو تحفے تحائف دیتا ہے، حتیٰ کہ کتنے ایسے بے غیرت ماں باپ ہیں دین کے انعام پر جو کلنک ہوتے ہیں کہ اس رات کو جشن منانے کے لیے، ہیپی نیو ایئر منانے کے لیے، نئے سال کی آمد پر جشن منانے کے لیے یہ بچی، بالغ بچی ہے وہ گھر سے نکلتی ہے، بالغ بچہ ہے وہ گھر سے نکلتا ہے، گھر سے ماں باپ اس کو پیسے بھی دیتے ہیں، کہاں جا رہی ہے؟ وہ بوائے فرینڈ کے ساتھ جا رہی ہے یا بوائے فرینڈ یہ گرل فرینڈ کے ساتھ جا رہا ہے؟ کہاں جا رہا ہے؟ فلم ہال کا رخ کر رہا ہے، پارکوں کا رخ کر رہا ہے، اور جا کر کے وہاں ناچ گانے کی محفلیں ہوتی ہیں اور وہاں پر یہ ہے کہ بہت سی نازیبہ حرکتیں
اور یہ ہے کہ انسانیت سے گری ہوئی اور اخلاق سے گری ہوئی چیزیں وہاں انجام دی جاتی ہیں اور وہاں جا کر کے یہ بچے اور بچیاں یہ مٹر گستیاں کرتے ہیں اور گلجھرے اڑاتے ہیں. افسوس یہ ہے کہ گھر کے جو پیرنٹس ہیں, جو باپ ہے, جو ذمہ دار ہے, اپنی بچی کو پیسے دیتا ہے, بچوں کو پیسے دیتا ہے سیر و تفریح کے لیے, یہ بچے ہیں انجوائے کر لیں. یہ میرے دوستو یہ دیوسیت ہے اور یہ دینی بے غیرتی ہے, اور اس سے زیادہ کیا کہا جائے. آپ ہی سوچئے اندازے تغافل اپنا, ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی. ہونا یہ چاہیے کہ نئے سال کی آمد پر ایک مومن کا کردار یہ ہونا چاہیے کہ پچھلے سال میں اگر اس سے جو غلطیاں اور خامیاں ہوئی ہیں ان غلطیوں اور خامیوں پر اللہ تعالیٰ کے روبرو سچی توبہ کرے, الاستغفار, سچی توبہ کرے, اور مستقبل میں جو سال آنے والا ہے اس سال میں آنے والے دنوں میں اللہ تعالیٰ سے یہ عزم مصمم اور پختہ ارادہ کرے, عہد و پیمان کرے اللہ تعالیٰ اب وہ معصیت و نافرمانی جو پچھلے سال ہوئی ہے آنے والے سال میں نہیں ہوگی. اپنے نفس کا محاسبہ کرے, اگر اس نے پچھلے سالوں میں نیک اعمال کے اعمال صالحہ کیے ہیں ان کے قبول ہونے کی دعائیں کرے, اور مستقبل میں مزید اعمال صالحہ کرنے کے اللہ تعالیٰ سے توفیق کی دعائیں مانگے. یہ ایک مومن کا کردار ہونا چاہیے, ایک مومن کا وتیرہ ہونا چاہیے, ایک مومن کا سلیقہ ہونا چاہیے. لیکن ہیپی نیو ایئر اور ہیپی نیو ایئر کے نام پر سال نو کی آمد پر یہ طوفان بدتمیزی اور یہ ہے کہ ناچ گانے کی محفل میں شریک ہونا اور مبارکباد دینا اور فلم ہال کا رخ کرنا اور پوری رات 31 کی دسمبر کی پوری رات اس طریقے سے لہو لعیب ناچ گانے اور یہ ہے کہ دیگر ناجائز اور محرمات میوزک کے بجانے میں, مٹر گستی کرنے میں, آپس میں مل کر کے ڈانس کرنے میں اور کیا کیا طوفان بدتمیزی اس رات میں کی جاتی ہے, تو یہ ایک مومن کا سیوا نہیں. ہونا یہ چاہیے کہ جو گارجین ہیں, جو سرپرست ہیں, اپنے بچوں کو اس قسم کی ویسٹرن کلچر اور تہذیب سے جو غیروں کے ہاں سے آئی ہے اسلامی تہذیب اور اسلام اس کی اجازت دیتی نہیں ہے, اس سے بچیں. اور یہ ہے کہ اپنے بچوں کو بھی دور رہنے کی تلقین کریں, کیونکہ دین کے اندر یہ بدعت ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث جسے امام مسلم نے صحیح مسلم کے اندر ذکر کیا ہے, روایت کرنے والی اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد, جس کسی انسان نے کوئی ایسا عمل کیا جس عمل کے کرنے کا ہم نے حکم نہیں دیا ہے, جس پر ہمارا حکم نہیں ہے, جس کی ہم نے ویریفائیڈ نہیں کی ہے, ایسے انسان کا وہ عمل عند اللہ مردود ہے, اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. اس لیے خلاصے کلام یہ کہ سال نو کی آمد پر کسی قسم کا جشن منانا, ہیپی نیو ایئر منانا, اور سال نو کی آمد پر یہ ہے کہ مبارکباد پیش کرنا, یا یہ ہے کہ کسی بھی قسم کے گفٹ کے لین دین کا اہتمام کرنا, یہ تمام چیزیں غیر مشروع ہیں, شریعت اسلامیہ میں جائز نہیں ہیں. یہ غیروں کی تہذیب, غیروں کا طریقہ اور غیروں کا کلچر ہے جس سے ایک مومن کو بچنا چاہیے. اللہ تبارک تعالی ہم سب کو سنت کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرما, اور جو باطل رسم و رواج ہیں, جو دین کے اندر نئی چیزیں ایجاد کی گئی ہیں یا ایجاد کی جاتی ہیں, اور برادران وطن کے ساتھ, غیروں کے ساتھ اپنے لوگ بھی اس میں ملوث ہوتے ہیں, اللہ تبارک تعالی ان تمام رسم و رواج سے, ان تمام شرکیات سے, بدعات سے, دیگر محرمات سے اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اور امت اسلامیہ کے ہر فرد کو بچنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. محمد رسول الله, لا إله إلا الله, محمد رسول الله.